السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماہ محرم الحرام کی چوتھی محرم کی شب لگ گئی، کریم اہل بیت کے حرم میں موجود ہوں۔ مختلف سنگتیں اپنے مولا کو پرسہ دیتے ہوئے آ رہے ہیں حرم تک، جن میں سے عراقی، ایرانی، پاکستانی، ہندوستانی، اور ابھی ہم آپ کو کریم اہل بیت کے حرم سے دکھا رہے ہیں لائیو۔ شب چہار محرم ہے اور اس ٹائم ایرانیوں کی سنگت لگی ہوئی ہے اور قافلہ آ رہا ہے، اور آپ کو دکھا رہے ہیں سید محمد رضوی حرم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ سے عزاداری امام حسین علیہ السلام، سید الشہداء کو پرسہ دے رہے ہیں مومنین، امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کو پرسہ دے رہے ہیں، اور وقت کے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف وارث حسین کو پرسہ دیا جا رہا ہے۔ آپ سب کی جانب سے، جملہ مومنین اور مومنات کی جانب سے، ہم سب آپ سب کو دعاؤں میں بھی یاد رکھ رہے ہیں، اور آپ سب کی جانب سے پرسہ بھی دے رہے ہیں حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں۔ لازمی شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے۔ سید محمد رضوی آپ کو دکھا رہے ہیں کریم اہل بیت کے حرم سے، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی۔